अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। ये जो तस्वीर है, ये तस्वीर एक नई नवेली दुल्हन निदा की है, जिसने सब्ज रंग का ग्रीन कलर का ड्रेस पहना है। ऐसे लगता है कि जैसे कोई चहचहाता परिंदा है जो जिंदगी भरपूर अंदाज में उड़ उड़ कर अपनी उड़ान के साथ जीना चाहता है। अब जो तस्वीर नजर आ रही है, इस तस्वीर में आप देख रहे हैं दुल्हन निदा और इसका दुल्हा इसके साथ है और बड़े खुशबाश दिखते हैं। ये शादी पूरे रस्मों रवाजों के साथ खुशी के साथ की गई और फिर निदा को उसके भाइयों ने माँ बाप ने दुआएं देकर रुखसत किया उसके शौहर के साथ। और फिर कुछ ही दिन गुजारने के बाद एक ऐसा राज खुला अपने शौहर का जो सुनने के काबिल भी नहीं था, और उसी राज की वजह से निदा को उसके शौहर ने कर दिया, जला दिया। मुझ तक ये खबर पहुंची तो मैं वहां पर गई, इसके भाइयों से, माँ बाप से, सभी से मुलाकात की और मुलाकात के बाद तफसील से उन्होंने मुझे तमाम चीजें बताई और दिखाई। वो तस्वीरें भी दिखाई जिसमें निदा बुरी तरह से झुलसी हुई है, जो देखने के काबिल नहीं थी। देखकर खौफ आता था कि इंसान को इंसान किस नहज तक पहुंचा देता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि वो राज क्या था, उस राज की हकीकत कितनी थी जिस वजह से निदा को किया गया। इस कत्ल में सिर्फ शौहर शामिल है या और लोग भी शामिल हैं? ये अफसोसनाक वाकया पेश आया नारोवाल के गांव मालोके में, जहां एक फैमिली रहती है। घर के सरबराह मोहम्मद नवाज हैं और नवाज साहब की अहलिया का नाम है नजमा। इनके कुल 7 बच्चे हैं, 6 बेटे हैं और 1 बेटी है। अब जनाब मैरिड जो हैं बच्चे, उनमें 5 बेटे हैं, यानी 5 बेटे शादीशुदा, एक बेटा अनमैरिड और एक बेटी भी अनमैरिड, यानी कि निदा। निदा भाइयों में सबसे छोटी है, सबकी लाडली है और गुड़िया जैसे उन्होंने इसे रखा। बाप ने, भाइयों ने, माँ ने और बाप ने कभी भी इसको उफ तक नहीं किया, कोई सख्त जुमला नहीं बोला, चूंकि लाडली इतनी ज्यादा थी। एक थी अकलौती और दूसरा अच्छी बहुत थी। मैट्रिक तक तालीम हासिल करने के बाद आलमा फाजला के 6 साल के कोर्स में एडमिशन लिया और फिर अब इसकी उम्र 24 साल हो चुकी थी। और अब आके वालिदैन ने ये सोचा कि भाई अब रिश्ता करना चाहिए, और रिश्ते करने के लिए उन्होंने मुख्तलिफ लोगों से बातचीत भी की। एक इनका रिश्तेदार ऐसा था जिसने रिश्ता दिखाया एक लड़के का, और वो लड़का जट बरादरी से ताल्लुक रखता था, पास ही गांव में रहता था, और निदा की जो फैमिली है ये भी जट बरादरी थी। लड़के का नाम हम्माद सुहेल बताया गया। हम्माद सुहेल का घर नारोवाल के इलाके गाजीवाल कॉलोनी में था। लड़की वालों ने जाकर लड़के वालों को देखा, भाला, समझा। फिर लड़के वाले आए, उन्होंने इनको देखा, भाला, और एक दूसरे को ये फैमिलीज पसंद आ गई। एक बड़ी प्यारी सी छोटी सी रस्म अदा की गई मंगनी की, और ये मंगनी 3 माह बड़े अच्छे से चलती रही, और 3 माह के बाद इस लड़का लड़की की बाकायदा तौर पर शादी कर दी गई, और वो शादी अप्रैल के महीने में हुई साल 2026। अब ये जो निदा है, निदा गई अपने शौहर के घर रुखसत होकर, बहुत से ख्वाब लेकर, दुआएं लेकर। बहुत जल्दी ये भी पता चला कि निदा जो है वो मामा बनने वाली है, यानी अल्लाह ताला ने रहमत कर दी, खुशखबरी हो गई। इस खुशखबरी पर पूरा खानदान बहुत खुशबाश। एक भाई निदा का कराची में काम करता था और उस भाई के साथ निदा की दोस्ती, गपशप सब कुछ था, अंडरस्टैंडिंग बहुत थी। बहनें बहनों से राजो न्याज करती हैं, लेकिन इसकी तो कोई बहन थी नहीं, तो ये अपने उस भाई से फोन पर राब्ते में रहती थी और बहुत गपशप भी करती थी। एक दिन अपने भाई को फोन करके रोने लगती है। भाई पूछता है, क्या हुआ पगली, क्यों रोती हो, क्या हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ? अब ये रोई जाए, रोई जाए, रोई जाए, और फिर कुछ देर रोने के बाद जब गुबार निकल गया तो इसने कहा कि भाई हम्माद जो है वो ये शादी करना ही नहीं चाहता था, इसके माँ बाप ने ये शादी जबरदस्ती की है। वो तो एक लड़की को पसंद करता है और उससे बड़ी मोहब्बत करता है, दिन और रात उससे फोन पर गपशप करता है, और इतनी गपशप है कि वो मुझे अच्छा ही नहीं समझता, उसको मैं अच्छी नहीं लगती, मैं बहुत परेशान हूँ। भाई ने सुना तो भाई भी दुखी हुआ, और भाई ने कहा तुम परेशान नहीं हो, बिल्कुल परेशान ना हो। कहती कैसे ना परेशान हूँ, हमारा तो दिन और रात इसी बात पर झगड़ा होता है, वो सामने बैठ के बातें करता है, मैं परेशान होती हूँ और आप कह रहे हैं कि परेशान ना हो।
بھائی کہتا ہے میں بہت جلد آؤں گا اور مجھ پر بھروسہ رکھو، میں آ کر سب معاملات کو خود دیکھوں گا. ہاں البتہ یہ مسئلہ کسی سے ڈسکس نہ کرنا، ماں باپ کو بھی نہ بتانا، میں آؤں گا تو سب دیکھوں گا، وہ اور پریشان ہو جائیں گے. بس تم ندا میرا انتظار کرو بیٹا. بھائی جو تھا اس کا کہتی بھائی میں تو انتظار کروں گی، میں نے بڑے طریقے سے پیار سے بٹھا کر سمجھایا ہے، ایک ایک بات بتائی ہے میں نے اپنے شوہر کو، پر وہ سننا ہی نہیں چاہتا تو سمجھے گا کیا. خیر کوئی بات نہیں، تم پریشان نہیں ہو، میرا انتظار کرو. فون بند ہو گیا. اب والدین اور یہاں پر جو باقی بھائی ہیں وہ یہ بالکل نہیں جانتے تھے کہ ندا کن حالاتوں سے گزر رہی ہے، کیا ٹینشن ہے، کیا جھگڑا چل رہا ہے، کیونکہ ان کو تو بتایا ہی نہیں تھا. اب ہوتا یہ ہے کہ 28 جون کی رات کو تقریباً 1:30 پر 1:30 بجے ندا کا شوہر کال کرتا ہے اور یہ کہتا ہے بھائی کو کہ ندا کو ہم ہاسپٹل لے جا رہے ہیں، اس کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے. فوراً ہاسپٹل پہنچے، سیریس کنڈیشن ہے. فون بند کر دیا. والدین یہ سنتے ہیں تو ہکے بکے اور پریشان ہو جاتے ہیں کہ یہ کیا باتیں کر رہے ہیں. اور پھر والدین فوراً پہنچتے ہیں ہاسپٹل میں، جا کے دیکھتے ہیں ہوا کیا ہے. اچانک سے ندا کو، اس کو تو کوئی مسئلہ بھی نہیں تھا، بنا کیا اس کے ساتھ. یہ سوال ہی کر رہے ہیں کہ سسرال والے یہ بات بتاتے ہیں کہ سلنڈر پھٹ گیا، لگی، یہ جل گئی، جھلس گئی اور ہم یہاں پر آئے ہیں. ہے کہاں ندا؟ ندا کو اندر ڈاکٹرز لے گئے ہیں. اب جب ڈاکٹرز کچھ دیر کے بعد باہر آئے تو انہوں نے کہا کہ آپ کا پیشنٹ سروائیول نہیں کر سکا، معذرت کے ساتھ وہ ایکسپائر ہو گیا ہے، آپ لوگ لے جا سکتے ہیں. یہ خبر سننے کی دیر تھی کہ وہاں پر لالا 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 پڑ گئی. اور پھر اس کے بعد ہوتا کیا ہے؟ ہوتا یہ ہے کہ ندا جو ہے اس کو آگے ہو کے جب گھر والے پیرنٹس سب دیکھتے ہیں تو گلے پر بڑے شدید قسم کے تشدد کے نشانات نظر آتے ہیں. جیسے ہی وہ دیکھتے ہیں تو گھر والوں کو پوچھتے ہیں، ندا کی فیملی، سسرال والی جو فیملی ہے ان کو پوچھتے ہیں یہ کیا ہے، تم لوگوں نے مارا ہے ہماری بچی کو؟ کہ نہیں نہیں نہیں، حادثہ ہوا، سلنڈر پھٹ گیا، اس کی وجہ سے یہ جھلس گئی، تمہیں بتایا ہے، ہم کیوں ماریں گے. 15 پر کال کر دی گئی اور جھگڑا ہو رہا ہے شدید. نفری آ گئی تھانے سے، تھانہ صدر نارووال سے. ادھر سے نفری آئی، وقوعہ دیکھا اور سب کچھ دیکھنے کے بعد پوچھا کہ پرچہ کس کی مدعیت میں درج کرنا ہے، تھانے چلیے. اس کو تحویل میں لیا اور پوسٹ مارٹم کے لیے اس ڈپارٹمنٹ میں شفٹ کر دیا جہاں پر ہوتا ہے پوسٹ مارٹم. حماد بھی وہیں تھا تو حماد کو پولیس نے اپنی تحویل میں لے لیا. اب بھائی علی رضا جو کہ ندا کا بھائی ہے، اس کی مدعیت میں ایک پرچہ درج کر لیا گیا نامزد. اور یہ نامزد پرچہ جو تھا اس میں ملزمان کے نام لکھے گئے، شوہر حماد، سسر سہیل، ساس نسیم اور دیور بلال. یہ 4 نام اس پرچے میں باقاعدہ طور پر درج کر دیے گئے کہ انہوں نے کیا ہے ہماری بہن کو، اور اب بعد میں یہ جھوٹا ڈرامہ رچا رہے ہیں. پولیس نے ایک ریڈ کی اور جو ریڈ ہے اس ریڈ کے دوران پولیس نے سسر کو گرفتار کیا، دیور کو گرفتار کیا. شوہر پہلے تحویل میں تھا، اب رہ گئی پیچھے صرف اور صرف ساس. اب ساس جو ہے اس کو پولیس گرفتار نہیں کر سکی. میں چونکہ خود وہاں پر گئی اور جا کر میں نے فیملی سے ملاقات کی، بات چیت کی، تو فیملی نے مجھے پہلے تو بہت رو رو کے اپنے مسئلے کے متعلق بتایا اور پھر یہ بھی بتایا کہ ہماری بیٹی بہت خوش اخلاق اور اچھی تھی، ہم نے اس کی شادی کر دی. ہمیں نہیں پتا تھا کہ حماد یعنی دماد وہ یہ شادی کرنا ہی نہیں چاہتا اور کسی اور کو پسند کرتا ہے، اور یہ شادی زبردستی اس کی والدین اس کی کر رہے ہیں. میں نے پوچھا کہ صرف حماد اس میں آپ کو لگتا ہے کہ شامل ہے یا اور بھی کوئی ہے؟ تو فیملی نے مجھے یہ بتایا کہ پورا سسرال شامل ہے، سب گھر پر موجود تھے اس وقوعے میں. اگر وہ نہیں تھے تو پھر کسی کا گھر دبایا جائے، جلایا جائے تو باقی بچاتے تو ہیں، لیکن ان میں سے کسی نے نہیں بچایا. الٹا نشانات، چیزیں، صفائیاں، یہ سب کر دیا گیا تاکہ وقوعے کو چھپایا جا سکے. ہاسپٹل پہنچنے پر ہمیں اس بات کی خبر دی. آخر جب طبیعت خراب ہوئی تھی اس ٹائم بھی تو بتا سکتے تھے. اب یہ تمام باتیں بالکل درست ہیں. آپ کسی کو پسند کرتے ہیں، آپ کو شادی کرنی ہے، ہماری کوئی ٹھیکیداری نہیں، آپ 100 دفعہ کریں، لیکن آپ ایسا نہ کریں کہ کسی کی لڑکی کو لائیں، پھر آپ لائیں نہ، پھر آپ شادی نہ کریں. زبردستی شادی کرنے کا جواز ہی کوئی نہیں ہے. سٹارٹنگ میں ماں باپ کی بات ایک دفعہ مان لی جائے اور پھر کسی کی زندگی تباہ ہو جائے تو یہ بہت بری بات ہے. بہتر تھا آپ اسی ٹائم انکار کر دیتے، آپ نہ مانتے بات، اور نہ آپ کی زندگی خراب ہوتی، نہ آپ قاتل بنتے، نہ وہ دنیا سے جاتی، اور نہ ایک تیسری لڑکی اس چیز کی وجہ بنتی. تو وہ ایک غلطی تو ٹھیک تھی نا کہ نافرمان ہو گیا، جی بیٹا انکار کر رہا ہے، وہ بہتر تھا. آپ شادی کر کے لا کے کسی کی بیٹی کو اس طرح سے ظلم و ستم کے بعد
دیتے ہیں، مار دیتے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ کو بچا لیا جائے گا یا آپ کو چھوڑ دیں گے اس کے بھائی؟ ایسا نہیں ہوتا. ہمیشہ زندگی مکافات عمل ہے اور یہ مکافات عمل ہونا ہے. جو لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ نہیں کوئی نہیں اگے جا کے دیکھیں گے جدو مریں گے، کن نے دیکھیا؟ وہ میں یقین کریں بے وقوف ترین دنیا کے لوگ ہیں. حقیقت سے کوئی بھاگ نہیں سکتا. ایک دن چھپاؤ گے، 20 دن بعد کھل جائے گی، 20 سال بعد کھل جائے گی. جیسے اس کی حقیقت یہ کھل گئی کہ یہ تو کسی کو پسند کرتا تھا. تو بہتر تھا کہ کبھی زبردستی اور جبرن فیصلے نہ کریں. غیر قانونی حرکت اور سٹیپ کبھی نہیں لینا چاہیے اس امید پر کہ خیر ہے کسی کو کیا پتا سب کچھ چل ہی جاتا ہے. شکریہ.